السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. میں فی الحال حیدرآباد میں ہوں اور میرے ساتھ ایک یہ نوجوان خوبصورت نوجوان ہے جس کا نام عبد الرحمن ہے. آپ دیکھ رہے ہیں اللہ نے ظاہری طور پر نظر چھین لی ہے لیکن باطنی نظر سے اللہ نے سرفراز کیا ہے. ماشاء اللہ تین پارے کے حافظ ہیں اور دین سیکھنے کا کافی جذبہ رکھتے ہیں. عمر آباد میں پڑھنا چاہتے ہیں. میں اس مقام سے تمام نوجوانوں کو خطاب کرتے ہوئے پوچھ رہا ہوں جنہیں اللہ نے آنکھیں دی, تازگی دی, تندرستی دی, کہاں ہیں آپ قرآن کی حفظ سے, کہاں ہیں آپ احادیث کی حفظ سے, کہاں ہیں آپ دینی شریعت کے علم سے, محنت نہیں کریں گے؟ دیکھیے اللہ نے آنکھیں چھین لی لیکن اس کے باوجود ماشاء اللہ تبارک اللہ کتنی محنت کر رہے ہیں. عبرت حاصل کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.